سوئنگ کے سلطان وسیم اکرم نے کہا ہے کہ ملک میں اگر ٹیلنٹ ہوگا تو چلے گا ورنہ سفارشی آگے نہیں جا سکتا۔ دوستو ہم تفصیل سے آپ سے اس بارے میں ڈسکس کریں گے، اس سے پہلے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے جوڑ جائیں اور ویڈیو لائک کریں، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کریں۔ تفصیلات کے مطابق وسیم اکرم نے نجی ٹی وی چینل کے پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ کوچ بدلنے اور سلیکٹر بدلنے سے کیا ہوگا، پلیئر تو یہی ہے، اگر کوئی ہے تو سامنے آئے گا۔ وسیم اکرم نے کہا ہے کہ فرسٹ کلاس پر 10-15 سال سے کسی نے کوئی توجہ نہیں دی، ٹیم میں سفارشی ہیں یا نہیں مجھے معلوم نہیں، لیکن ملک میں اگر ٹیلنٹ ہوگا تو چلے گا، سفارشی آگے نہیں جا سکتا۔ سابق کپتان کا کہنا تھا کہ بھارت نے 15 سال فرسٹ کلاس کرکٹ پر پیسہ لگایا ہے، پاکستان کرکٹ بورڈ کے پاس پیسہ ہے، بورڈ فرسٹ کلاس پر پیسہ لگائے، اس پر توجہ دے اور نظر بھی رکھے گا تو ہی پاکستان کی کرکٹ ٹیم بہتر بن سکتی ہے، ورنہ مشکل ہے۔ دوستو آپ اگر اس پیغام سے متفق ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کریں، اگر آپ وسیم اکرم کے فین ہیں تو ویڈیو کو لائک کریں۔ ہم اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، اللہ حافظ۔